आधी रात को मेरी आंख खुली एक अजीब सी सरसराहट की आवाज़ से। मैंने कमरे में इधर उधर देखा और जैसे ही मेरी नज़र दरवाजे पर पड़ी तो मैं हैरान रह गया। रात के अंधेरे में मेरे दरवाजे के बिल्कुल नीचे वाली जो झिरी होती है उसमें से बाहर के साइड से कोई दरवाजे के अंदर हाथ डाल रहा था और उसके हाथ में एक काला धागा था। जबकि उस घर में मैं बिल्कुल अकेला था और मेरे अलावा उस घर में कोई भी नहीं था। तो मेरे दरवाजे के बाहर आखिर वो कौन था जिसका हाथ मेरे दरवाजे के नीचे से मेरे कमरे में आ रहा था। ये मंजर देखकर मैं बिल्कुल शॉक्ड हो गया। मेरे दिल की धड़कन बढ़ गई और जब वो धागा अंदर कमरे में आ गया तो अचानक से वो हाथ बाहर चला गया। वो धागा मेरे कमरे में आता ही जा रहा था, यहाँ तक कि वो मुझे टच करने वाला था। मैंने खुद को फौरन ही एक साइड पर किया। ये तकरीबन 15 मिनट तक चलता रहा। स्टोरी स्टार्ट करने से पहले आपको ये बताना चाहती हूँ कि मैं हूँ ही और मैं लेकर आती हूँ आप लोगों के लिए वो स्टोरीज जो आप लोगों ने ही मेरे साथ शेयर की हैं, जो रियल इंसिडेंट पर बेस्ड होती हैं। और ये स्टोरी हमारे साथ शेयर की है मोहसिन ने। हॉरर स्टोरीज के फैन हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो। चलते हैं अपनी स्टोरी की तरफ और सुनते हैं मोहसिन की ज़बानी। मोहसिन कहते हैं कि मैं इन चीज़ों पर बिल्कुल भी यकीन नहीं करता था जिन्हें काला जादू कहा जाता है। मेरे नज़दीक ये सब कमज़ोर दिमागों की कहानियाँ थीं जब तक वो रात नहीं आई। ये बात पिछले साल की है जब मैं मुल्तान के एक पुराने मोहल्ले में किराए के घर में रहता था। मैंने कुछ दिन के लिए ही ये घर किराए पर लिया था और मेरा अपना घर एक अच्छे एरिया में बन रहा था। तो मुझे कुछ दिन के लिए घर चाहिए था ताकि मेरा घर कंप्लीट हो जाए, मैं अपनी पूरी फैमिली को भी शहर में शिफ्ट कर लूँ। और मेरी बाकी पूरी फैमिली गांव में रहा करती थी। जिस एरिया में मैं शिफ्ट हुआ था कुछ दिन के लिए, इसकी गलियां काफ़ी तंग थीं और ज़्यादातर घर 50-60 साल पुराने। घर काफ़ी सस्ते दामों में मुझे मिल रहा था, यानी उसका रेंट काफ़ी कम था। मेरा घर भी बन रहा था और मुझे पैसों की ज़रूरत थी। तो मैंने सोचा कि अपने पैसे बचाने के लिए इस मोहल्ले में गुजारा कर लेना कुछ दिन के लिए मुनासिब सौदा है। मैं उस घर में शिफ्ट हो गया। कुछ दिन बहुत अच्छे गुजरे, आराम से गुजरे। छोटी मोटी दिक्कतें थी लेकिन मैं उन्हें बर्दाश्त कर रहा था। फिर छोटी छोटी चीज़ें होने लगी। रात को सोते वक्त लगता जैसे कोई मेरे सिरहाने खड़ा है और आहिस्ता आहिस्ता कोई सरगोशी कर रहा है। कभी लगता जैसे मेरा नाम ले रहा है। उस घर में मैं बिल्कुल अकेला था, जैसे कि मैं आपको पहले बता चुका हूँ। जब मुझे इस सरगोशी की आवाज़ आती, मैं आँख खोलता तो कमरा बिल्कुल खाली होता। तो मुझे लगता कि शायद ही मेरा दिमागी वहम है, क्योंकि मैं इस घर में अकेला हूँ और कभी कभी जब इंसान डर जाता है तो हमें हमारा दिमाग ही इस तरह की चीज़ें बनाकर दिखाता है जिससे हम खुद ही डर जाते हैं। फिर एक दिन मेरी अम्मी ने फ़ोन पर कहा, बेटा तुम्हारी आवाज़ काफ़ी सुस्त लग रही है, काफ़ी थकी थकी लग रही है। जबकि मुझे ऐसा कुछ भी फील नहीं हो रहा था। तीसरे हफ्ते में मैंने महसूस किया कि मेरा वेट भी काफ़ी तेज़ी से कम होता जा रहा है। मेरी आंखों के नीचे गहरे हल्के पड़ गए हैं और यहाँ तक कि मेरी भूख भी ख़त्म होती जा रही है। रात को जब मैं सोता तो बार बार मेरी आंख खुल जाती। मैं सही से सो भी नहीं पाता था। दिल अजीब घबराया घबराया रहता। मेरी सेहत दिन ब दिन गिरती जा रही थी, जबकि ना तो मुझे कोई बीमारी थी और ना ही मेरे साथ इस तरह का कोई मसला था। असल वाक़या इतवार वाले दिन हुआ। रात के तकरीबन 2 बजे के करीब मैं लैपटॉप पर काम कर रहा था। मुझे फर्श पर कुछ खड़खड़ाहट सी महसूस हुई। कमरा बिल्कुल बंद था और ये सर्दियों के दिन थे और उस घर में मैं बिल्कुल अकेला था। आधी रात को जब खड़खड़ाहट हुई तो मुझे लगा शायद किचन में कोई चूहा वगैरह है। मैंने इस बात को इग्नोर किया, लेकिन वो खड़खड़ाहट मुझे लग रहा था जैसे बिल्कुल मेरे करीब हो रही है। मैंने कमरे में इधर उधर नज़र दौड़ाई तो मेरी नज़र पड़ी दरवाजे पर। मैंने देखा दरवाजे के नीचे बिल्कुल ब्लैक कलर का धागा आहिस्ता आहिस्ता अंदर की तरफ आ रहा है। मैं देखकर हैरान हो गया कि ये क्या है। धागा खुद चल रहा था, बिल्कुल इस तरह लग रहा था, और अचानक से वो धागा गायब हो गया और फिर एक मोटी रस्सी मेरे दरवाजे की उस झिर्री से कमरे की तरफ आ रही थी और अचानक ही वो आते आते रुक गई। फिर बाहर से एक हाथ अंदर की तरफ आया। सिर्फ उंगलियां थी, पूरा हाथ नहीं, सिर्फ उंगलियां, और वो रस्सी आहिस्ता आहिस्ता दरवाजे के अंदर करता जा रहा था। ये देखकर तो मेरे होश उड़ गए, मेरे दिल की धड़कन तेज़ हो गई और मुझे लग रहा था जैसे मेरे कानों में घंटियां बज रही हैं कि ये सब मैं क्या देख रहा हूँ। इस घर में कोई भी नहीं है मेरे अलावा, घर बिल्कुल खाली है। तो ये कौन सी चीज़ है जो मेरे दरवाजे के बाहर है। मैं बहुत ज़्यादा घबरा गया। फिर एक पल को मेरे दिल में ख्याल आया, हो सकता है कोई चोर हो।
میں نے فوراً ہی دروازہ کھولا، 1 سیکنڈ کی دیر کیے بغیر۔ دروازے کے باہر کچھ بھی نہیں تھا۔ جو 1 سیکنڈ پہلے مجھے انگلیاں اپنے دروازے کے نیچے نظر آ رہی تھی، 1 سیکنڈ کے اندر کوئی انسان بھاگ نہیں سکتا، لیکن جیسے ہی دروازہ کھلا وہ کہاں غائب ہو گیا۔ باہر سین کی لائٹس بالکل بند تھی۔ میں نے جلدی سے لائٹس آن کی، ادھر ادھر دیکھا مگر کچھ بھی نہیں تھا۔ میرے کمرے کے باہر مٹی پڑی ہوئی تھی اور مٹی سے ایسا لگ رہا تھا جیسے اس مٹی میں کسی نے انگلیاں پھیرائی ہوں، اور اس پر سب سے حیران کر دینے والی چیز یہ تھی کہ کسی کے قدموں کے نشان تھے۔ جب میں نے وہ قدموں کے نشان دیکھے تو میں شاکڈ ہو گیا، کیونکہ وہ قدم کافی بڑے بڑے تھے۔ کسی انسان کا پاؤں اتنا بڑا نہیں ہو سکتا جتنے بڑے بڑے وہ قدم میں نے دیکھے۔ میں کمرے میں آ کر لیٹ گیا اور آیت الکرسی پڑھنے لگا۔ نہ جانے کب مجھے نیند آ گئی، میں سو گیا۔ میں نے بات اپنی امی کو نہیں بتائی تھی کیونکہ وہ پریشان ہو جاتی۔ اگلی رات میں سو رہا تھا، کافی گہری نیند۔ رات کے تقریباً 3 بجے کا وقت تھا۔ میرے بستر کے پاس سے کسی کے چلنے کی آواز آئی۔ میں نے آنکھیں بند رکھیں، کچھ میرے سرہانے کھڑا ہوا تھا۔ مجھے اچھا خاصا محسوس ہو رہا تھا کہ میرے سرہانے کوئی کھڑا ہوا ہے۔ میں دیکھ نہیں رہا تھا مگر محسوس کر رہا تھا۔ پھر کسی نے آہستہ سے کہا، ہم نے تمہیں بلایا تھا۔ میرا جسم سن ہو گیا کہ اب تک جو مجھے محسوس ہو رہا تھا اب وہ میرے سامنے بول رہا تھا۔ میں نے کوئی بھی اس بات کا رسپانس نہیں کیا اور میں سیدھا لیٹا رہا، آنکھیں بند کر کے۔ اس رات مجھے بس اتنی ہی آواز آئی اور میں نے آنکھیں بند کر لیں، اور میری اتنی بھی ہمت نہیں تھی کہ اٹھ کر کمرے کی لائٹ بھی آن کر دوں۔ لیکن اس کے بعد مجھے اگلی کوئی آواز آئی نہیں اور اسی طرح صبح ہو گئی۔ جب صبح ہوئی میں گھر سے باہر نکلا اور میں نے آس پاس کے لوگوں سے بات کی۔ گھر کے تھوڑے سے فاصلے پر ایک آدمی بیٹھا ہوا تھا جس کی عمر تقریباً 60 ایئرس تو ہوگی۔ میں ان کے پاس گیا۔ میں نے ان سے کہا کہ انکل، گھر میں مجھے شفٹ ہوئے ابھی کچھ ہی دن ہوئے ہیں اور اس گھر میں مجھے کچھ عجیب سا محسوس ہوتا ہے۔ آپ تو یہاں پر رہتے ہو اس ایریا میں اور یہاں کے ہر گھر کے بارے میں کافی کچھ جانتے ہی ہوگے۔ اس گھر میں کچھ مسئلہ ہے کیا؟ وہ مجھے دیکھتے ہی بولے، تمہارے گھر کے دروازے کے پاس کچھ دفن ہے۔ میرے ہاتھ کانپ گئے۔ صبح ہوئی، صبح ہوتے کے ساتھ ہی میں اپنے ایک دوست کے پاس گیا اور اپنے ساتھ جو معاملات ہو رہے تھے کچھ دن سے ان کا ذکر کیا، تو اس نے مجھے ایک عالم صاحب کا پتہ دیا اور کہا کہ اپنے معاملات جا کر یہاں پر بتاؤ، تمہیں ضرور کوئی نہ کوئی مدد ملے گی۔ میں ان عالم صاحب کے پاس گیا اور انہیں سب کچھ بتایا، تو ان عالم صاحب نے مجھے ایک پانی دیا اور اس پر کچھ پڑھ کر دم کیا اور کہا کہ یہ پانی پی لو، اور اس کے بعد کچھ پڑھنے لگے آنکھیں بند کر کے۔ تقریباً 10 منٹ تک یہ سلسلہ جاری رہا اور اس کے بعد مجھے کہا کہ تم ابھی اسی وقت وہ گھر چھوڑ دو۔ میں نے وجہ جاننا چاہی تو انہوں نے کہا کہ تمہارے اپنے ہی ریلیٹیوز میں سے کسی نے تم پر بہت برا عمل کروایا ہے، کیونکہ میں اپنا گھر بنوا رہا تھا اور میرا گھر کافی شاندار بن رہا تھا۔ شاید یہ بات میرے کسی ریلیٹیو کے لیے بہت بری تھی ان کے لیے، اور میرے اس گھر سے نہ جانے میرے کس ریلیٹیو کو کیا حسد تھا جنہوں نے اپنے اس حسد میں آ کے مجھ پہ وہ کالا جادو کرایا تھا۔ اور ان عالم صاحب نے مجھے یہ بھی بتایا تھا کہ یہ آہستہ آہستہ تمہیں ختم کر دے گا۔ تم پر ایک خطرناک جنات کو مسلط کیا ہے جو کہ ہر رات تم پر وہ سارا عمل کرتا ہے، اور یہ عمل تقریباً 40 دن کا ہے، جن میں سے 15 دن گزر چکے تھے۔ 40ویں دن تک میری حالت اس قدر خراب ہو جاتی کہ میں اس گھر میں تڑپ تڑپ کے مر جاتا، کسی کو پتہ بھی نہیں چلتا، اور یہ جو کچھ ہو رہا تھا وہ اسی عمل کا نتیجہ تھا۔ مجھے یہ تو نہیں پتہ چلا کہ آخر میرے کون سے ریلیٹیو نے مجھ پر یہ عمل کرایا ہے، لیکن یہ بات مجھے سمجھ آ گئی تھی کہ ہاں مجھ پر واقعی میں کوئی عمل ہوا ہے۔ پر عالم صاحب نے مجھے پڑھنے کے لیے کچھ چیزیں دیں، کچھ دعائیں دیں، اور مجھ سے نماز کی پابندی کے لیے کہا کہ آپ نماز کی پابندی رکھیں اور یہ اذکار کریں، انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ میں نے اسی دن وہ گھر چھوڑ دیا۔ انسان کو اپنی خوشیوں کو، اللہ کی طرف سے دی ہوئی نعمتوں کو ہمیشہ راز رکھنا چاہیے، اپنی پرائیویسی کا خیال رکھنا چاہیے، ورنہ ہمارے آس پاس کے لوگ ہی حاسد بن جاتے ہیں، اور پھر اس کے بعد ان کا حسد اس طرح تبدیل ہوتا ہے، جب وہ ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے تو وہ حاسد لوگ ان کالے جادو کا سہارا لیتے ہیں اور خاموشی سے اپنا کام کروا دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے اس انتہائی خطرناک عمل سے بچا لیا اور الحمدللہ میری جان بچ گئی۔ میں بالکل خیریت سے ہوں اور اپنے اس نئے گھر میں ہی ہوں۔ تو یہ تھی محسن کی وہ اسٹوری جو کہ کالے جادو پر بیسڈ تھی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت کرے اس طرح کے حاسدین سے اور اس طرح کے جادو سے۔ آپ لوگوں کو اسٹوری کیسی لگی مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا،
اور اگر آپ لوگوں کو اسٹوری پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کرنا تو بنتا ہی ہے. جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر دیں. اور اگر آپ لوگوں کی بھی ایسی کوئی ہارر اسٹوری ہے تو اسے آپ شیئر کر سکتے ہیں میرے ساتھ اس ای میل ایڈریس پر. ہیر کو اجازت دیجیے، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.